السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انٹرنیشنل اسلامک بگنرز اکیڈمی میں خوش آمدید. آج کی اس ویڈیو میں 2023 کے یونیک ماڈرن اور موسٹ اٹریکٹیو مسلم گرلز نیم لے کر آیا ہوں. ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں. سب سے پہلے جو ہمارے پاس نام ہے وہ ہے رمیسہ، جس کا مطلب ہے خوش نما، خوبصورت، پھولوں کا گلدستہ. اس کے بعد ہے شائنہ، خوشی، خوبصورتی. ازوا، روشن. کابشہ، خوبصورت پھول. زروا، بلند، شاندار. زرنب، خوشبودار پودا، زعفران. دالیا، ایک خوبصورت پھول. رائحہ، خوشبو، مہک. کسوہ، خانہ کعبہ کا غلاف. مناہل، چشمہ، تازہ پانی کی بہار. ریبہ، عقل مند، ہوشیار. جویریہ، خوشیاں بانٹنے والی صحابیہ کا نام. عنایہ، توجہ، مہربانی. ابیہا، عقل مند، سمجھدار. فارحہ، خوش کرنے والی. ملیحہ، نظر کو بہانے والی، حسین. منال، حاصل کی گئی. زرتشا، دولت مند، امیر. خرد، عقل مند عورت. عبیرا، خوشبو، مہک. زہیرا، پھول، پیاری، کلی. درخشاں، روشن، چمکدار. جائشہ، بہترین، عمدہ، اعلی. لبابہ، عقل مند، سمجھدار. الیانہ، خوبصورتی. علایہ، اونچا. آئلین، نوبل، نیک. ایزل، اللہ پاک کا تحفہ. مزید پیارے پیارے نام جاننے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں. شکریہ.